السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں آپ سے تھوڑی سی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ہماری سوسائٹی میں ایک بہت بڑا ایشو ہے جو آج کل میں بہت زیادہ دیکھتا ہوں ہماری یوتھ میں خاص طور پہ. وہ ایشو یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے بغیر کسی سے ملے جی اور بغیر کسی سے بات کیے صرف اس کو دیکھتے ہی نا ہم اس پہ ایک ججمنٹ پاس کر دیتے ہیں کہ یار یہ جو ہے یہ دیکھو یہ پنجابی لگ رہا ہے, اس سے بات نہیں کرنا چاہیے, ارے یہ تو بلوچ لگ رہا ہے, نہیں یہ تو ایسی بات کرے گا, یہ سندھی ہم اس سے بات نہیں کرتے, اردو اسپیکنگ ہے. اچھا یہ نا یہ اس محلے سے آیا ہے, یہ مجھے کچھ صحیح نہیں لگ رہا, میں اس سے بیٹر ہوں, میرے پاس بڑی گاڑی ہے. یعنی ہم لوگ ان چیزوں میں اتنا پڑ گئے ہیں کہ ہم اپنی جو گروتھ ہے نا ہماری مینٹل گروتھ اس کو ہم نے مخصوص کر لیا ہے بہت, جبکہ یہ بہت واسٹ ہونا چاہیے تھا. کہنے کو تو ہم اپنے آپ کو بہت کہتے ہیں کہ ہم اوپن مائنڈیڈ ہیں, لیکن ہم اوپن مائنڈیڈ ایکچولی ہے نہیں, ہم وہ سوسائٹی ہے نہیں جس میں ہم کہہ سکیں کہ ہم اوپن مائنڈیڈ ہیں. ہم نے اپنے جسم کو برانڈیڈ کپڑوں سے تو بہت زیادہ سجا لیا ہے, لیکن ہمارے دل اور ہمارے دماغ اتنے ہی باکس میں بند ہیں. تو آپ لوگ صفا کے اسٹوڈنٹس ہیں, آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ اس جیل سے آزاد کیسے ہو سکتا ہے بندہ؟ ایک اور فیکٹر جو ہماری سوسائٹی میں وہ یہ ہے کہ ہم اسلامی تعلیم جو ہے نا بہت دور ہوتے جا رہے ہیں, تو وہ جو ہماری ناکامی کا جو مسلمان کی ناکامی کا فیکٹر ہے وہ اس بات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. بالکل ڈیپینڈ کرتا ہے, کیونکہ صحابی ایسے نہیں تھے, جو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمپینز تھے دے ورنٹ لائک دس. لوگوں کو چاہیے کہ مینٹیلٹی چینج کریں. ایکچولی مسئلہ سارا یہ ہے کہ 14 اگست کو سب کو پیٹریوٹزم جاگتا ہے, اور یا پاکستان انڈیا کے میچ کے اگینسٹ, یا پاکستان کے میچ پہ جائے سب کے جو ہے یونٹی آ جاتی ہے. یونٹی چاہیے کہ لوگوں کو 365 ڈیز آنی چاہیے سال کے, آج ایک دن ڈسکس کرے تھے لائک, تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم, تھینک یو ویری مچ. محمد رسول الله, لا إله إلا الله محمد.